بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سین کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، آج ہم آپ کے لیے گاڑی لے کر آئے ہیں، یہ وڈس گاڑی ہے اور اگر اس کی ماڈل کی بات کی جائے تو یہ 2006 ماڈل ہے، مگر یہ پاکستان میں 2010 میں رجسٹر ہوئی ہے۔ دوستو، اس گاڑی کی اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو کراچی میں مل جاتی ہے، آپ ڈسکرپشن سے نمبر لے کے خود بھی اس گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب چلتے ہیں گاڑی کی مزید ڈیٹیل کے اوپر۔ دوستو، انٹیریئر سے یہ گاڑی بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو ملنے والی ہے، بالکل صاف ستھری کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے۔ اس میں آپ کو پاور ونڈو، پاور میرر، پاور سٹیرنگ انسٹال ہوئے ملتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ اس میں آپ کو بیک کیمرہ، ایل سی ڈی اسکرین، چل قسم کا اے سی انسٹال ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ اس میں آپ کو ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر اس کے ٹیکس کی بات کی جائے تو یہ آپ کو 2021 ٹیکس پیڈ مل جاتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کاغذات کی بات کی جائے تو اس کے کاغذات بالکل پورے ہیں، اوریجنل کاغذات کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کا اوریجنل نمبر پلیٹ بھی مل جاتا ہے۔ دوستو، اگر گاڑی کی باہر سے بات کی جائے تو اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ اگر انجن کی بات کی جائے تو انجن اس کا بالکل بہترین پرفیکٹ کنڈیشن میں آپ کو مل جاتا ہے، انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں اس میں کام کروایا ہے، اونر کا یہ دعویٰ ہے کہ انجن میں کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کو انجن کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو، اگر گاڑی کی کلر کی بات کی جائے تو اس میں اگر بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو یہ گاڑی مل جاتی ہے، اس کا کلر ہے آپ کو بالکل اوریجنل کلر میں مل جاتی ہے، ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو بالکل اوریجنل مل جاتا ہے۔ آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کو 90% اوریجنل کلر میں یہ گاڑی مل جاتی ہے۔ انجن کے بارے میں آپ کو تو میں پہلی مطلب بتا چکا ہوں کہ انجن اس کا بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو مل جاتا ہے۔ دوستو، اگر اس کے ساتھ مزید بات کریں تو اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ دوستو، اگر اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق جو اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے وہ ہے 12,90,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنے کے بعد اس میں مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو گاڑی پسند آتی ہے تو اس کو آپ لازمی وزٹ کیجئے گا۔ دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔